بسم اللہ الرحمن الرحیم، کشمیر کا کرفیو اٹھاؤ، دنیا سے کرونا چلا جائے گا انشاءاللہ. لمحہ فکریہ، کرونا وائرس سے 10,000 لوگ بھی نہیں مرے اور پوری دنیا کو نظر آ گئے. شام، فلسطین، افغانستان، کشمیر، عراق میں لاکھوں لوگ شہید ہو گئے مگر کسی کو نظر نہیں آئے. دنیا کے پاس کرونا سے لڑنے کے لیے دو ہی طریقے ہیں، نمبر ایک کرونا کے سامنے ہتھیار ڈال دے، یا اجتماعی طور پہ 250 دن سے بند کشمیریوں سے معافی مانگے. کوئی کشمیری اللہ کے سامنے بہت رویا ہے جس کی وجہ سے قدرت نے پوری دنیا ہی بند کر دی. یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ انڈیا کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ اسرائیل کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ شام کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ پاکستان کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ افغانستان کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ برما کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ وزیرستان کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ چائنا کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ ترکی کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ یمن کے مسلمانوں کی حفاظت اور مدد فرما، یا اللہ پوری دنیا میں جتنے بھی مسلم ممالک ہیں اور جہاں جہاں بھی مسلمان رہتے ہیں ان سب کی مدد اور حفاظت فرما. آمین ثم آمین یا رب العالمین. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں. اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. جزاکم اللہ خیرن کثیرا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.